السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائیو اپنے ایک ہی دفعہ کر لو کہ بیچ میں کرنا بیٹھ جاؤ گے. ان کو بھی بیٹھا دو ایک دفعہ, یہ سیٹ کر کے بیٹھتے ہیں. آواز تھوڑی تھوڑی زیادہ گیا تو آٹھ بیڈ روم کا تھا انگلینڈ میں, آٹھ بیڈ روم
कौन अपोता है सारी और आज हर पेशे की उन्होंने अच्छा से मुकाबला हम की कर सदियां साल बाद पता लगा मैंने खिलाई आना चाहिए सदियां साल बाद मैंने पता लगा मैंने खिलाई आना चाहिए मामी आठ में के पुत्र के दूर एक हंडा बड़ा सोना है ये अंदर बड़ा को है ये राम का कोई नहीं ये सिर्फ एक हंडा है राम का कोई नहीं अरे दोनों की क्योंकि सत्तर बहत्तर तो दोनों पहुंचे हैं कि रास पानी का उठा के एक मरा हुई लिहाजा मामे के बोले रहे मामी उन्होंने बहुत ही वो हुक्म दिया उसकी तो उनको खाना खिलाने वाला कोई नहीं पानी खिलाने वाला कोई नहीं दौलत पड़ती की है और आज जैसी दौलत हास से चले छोटा सारी छोड़ के चले सब चले अब मुझे बताओ मैं इस दौलत को क्या उनको हमसे ज्यादा पौधना मसाइल का सामना अच्छा अब थोड़ा सा हम इंसानों की तारीफ देखते हैं ये तो हमारे आज का मसाला है जिसको सामने रखकर अल्लाह ने सोच है ये थोड़ा सा इदारा बनाया इसका मतलब तो क्या हुआ आदमी को पैसा बनाना है इदारे जब उनका वो मार्केट बन जाती है वो फीस बढ़ाते हैं हमने फीस बढ़ा दी इंसान अच्छा इंसान बने हम कब्रों में जाए हमारे लिए वो दुनिया में भी आंखों की ठंड रखो और हमारी कब्रों में भी हमारे लिए सब इंसान का इंसान बनना इतना बड़ा चक्कर है और इतना मुश्किल चक्कर है इसके लिए अल्लाह ताला ने 124,000 नबियों को भेजा सुबह से लेकर शाम तक नबी की कोई प्रॉब्लम नहीं थी सिर्फ इस पर मेहनत होती थी कि ये माशरा इस माशरे का हर फर्द मर्द और औरत एक अच्छा इंसान बनाए इस पर अंबिया जैसी ताकत और हस्तियों को अल्लाह ताला ने भेजा और उनके दिल में और कोई काम नहीं है बस अब जाओ इन हक के खिलाफ कराओ इन नकुल का जाओ फिरौन के पास मूसा जैसे वैला समूद अकाम सरेगा जाओ अपनी कौम के पास समूद वैला हूद वैला आदम अकाम हूद जाओ अपनी कौम हूद रहेगा कौम है आद के पास तो कुरान हमें नबियों की तारीख बताता है 25 नबियों का नाम लेता है इससे चंद के काफी नाम की मार्ग है कुछ की थोड़ी सी तफसील बताता है कुछ की लंबी डिटेल बताता है और अल्लाह के नबी ने फरमाया कि 124,000 अंबिया को अल्लाह ताला ने दिया इन सारे दुनिया के अंबिया का आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हमारे नबी तक एक प्रॉफिट था कि इंसान अच्छा इंसान है लिहाजा सबसे पहले ये इल्म अल्लाह नबियों को देता है कि इंसान बनता कैसे अच्छा इंसान कैसे बनता हमारे पास तो ये इल्म है जिसका नाम कुरान पढ़ते हैं नाम सीरत पढ़ते हैं ना हमारे माँ बाप हो या बच्चे हैं कुरान कभी नहीं पता और सीरत कभी नहीं पता अपने नबी को भी नहीं पढ़ते लिहाजा पता ही तो नहीं है कि इन मराहल से गुजारा जाता है नस्ल को जिससे वो अच्छे इंसान बने बाकी अंबिया की सीरत तो महफूज नहीं वो होती थी आए चले गए हमारे नबी की सीरत अल्लाह ने इसलिए महफूज की उनको क्यामत तक अल्लाह ने नमूना बनाया तो लिहाजा नमूने का बाकी रहना उसकी हर अदा का बाकी रहना ज़रूरी है इसलिए अल्लाह ताला ने जैसे कुरान पे कहा कि इसको कोई बदल नहीं सकता घटा बढ़ा नहीं सकता ऐसे अल्लाह ने हमारे नबी की जिंदगी पर भी कहा लगाया इसको कोई बदल नहीं सकता कोई घटा बढ़ा नहीं सकता पैदाइश से लेकर दुनिया से जाने का एक एक आधार आपकी महफूज जिंदगी की हर वो चीज है जिनका पराया रास्ता हमारी शरीर से कोई ताल्लुक नहीं इस एतबार से अगर हमें मालूम ना भी हो तो भी हमारे लिए रास्ता आसान मसलन आपकी बकरियों का क्या नाम था अगर हमें मालूम ना हो तो हमारी शरीर के लिहाज से तो कोई फर्क नहीं लेकिन अल्लाह ने ऐसी ऐसा तो प्यार किया अपने महबूब से उनकी बकरियों के नाम भी हम तक पहुंचे अजब सुखी लगा
حمد و مبارک و واسطہ اقتدار اقتراب ہمارا غیطہ نو بکریاں یہ میں نے سب کو آپ کا نام دیا ہے ایک بکرا اس کا نام یوم چرانے والی ام ہے مزید ڈیٹیل ایک بکری آپ کی زندگی میں مر گئی کون سی تھی کا مرا جس بکری کا نام کا مرا تھا وہ آپ کی زندگی میں مر گئی تو جس گھر میں آپ ہوتے تھے شام کو دودھ نکال کے وہاں پہنچا دیا جاتا تھا اگر بکری میں دودھ ہوتا تھا اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کے جانوروں کے نام بھی محفوظ کیے اسد سالی کون آپ کے اون گدا اسوا شربا اسبا یہ کون ہے آپ کی اونٹنی چار دندر فضا یہ کون ہے کچرا وہ فیر یعفور یہ کون ہے آپ کے گدھے غیر اور یعفور یاد اتنی باریکی کا کلا اپنے حبیب کو لے کر آپ کی نسل آدم علیہ السلام تک محفوظ ہے اگر مجھے نہ پتا ہو آپ کو نہ پتا ہو تو ہمارے جنت کے راستے میں اس کا پتا ہونا نہ ہونا کوئی بڑا کردار ادا نہیں کرتا اگرچہ نبی کی ہر چیز اللہ کے قریب کرنے کا ذریعہ ہے لیکن اس کا تعلق حلال حرام سے نہیں ہے جنت تک پہنچنے سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے میرے نبی کی سابقہ تاریخ ہے لیکن کائنات میں ایک ہستی ہے جن کو آج ہم تک ساری نسل کے ساتھ اللہ نے محفوظ رکھا محمد بن عبداللہ بن عبدالمطلب بن حاشم بن عبدالمناف بن حسین بن بلال بن مروہ بن کعب بن لبیک بن غالب بن فہد بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن خوت بن حمیسہ بن سلامان بن عوف بن بلو بن فرنبال بن دبئی بن عوام بن ناشر بن حضاب بن طلاس بن یدلاف بن طابق بن جاحم بن معروف بن ماتی بن حیفی بن عبقر بن عبید بن اتواد بن حمدان بن سمبر بن یتر بن یحزن بن یرحم بن ارعوا بن علی بن جشان بن عیسر بن اقناد بن ایمان بن محسر بن نابر بن زار بن سمی بن مزر بن عرب بن عرام بن قیداد بن اسماعیل بن جامین بن عالب بن نعروب بن سرود بن رعوب بن فاتح بن عابد بن قفشار بن سام بن نوح بن دامت بن مدرشار بن ادریس بن یرد بن ملقی بن قیان بن آنوش بن شیس و بن آدم علیہ السلام والسلام ساری کائنات کو الرٹ کر دیا میرے نبی کو کوئی چیز گم نہیں ہونی چاہیے ہر چیز باقی رہنی چاہیے چودہ سو سینتیس میں کسی کو میرے نبی کی سیرت زندگی چاہیے تو سورج کی طرح سورج ڈوب جاتا ہے بادلوں کے پیچھے چھپ جاتا ہے میرے نبی کی سیرت ایسی ہے نہ ڈوبنے پائے نہ بادلوں کے پیچھے چھپنے پائے ایک خوبصورت مکمل زندگی میرے نبی لے کر آئے جس میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خود ہم نے اچھا کیسے بننا ہے اور ہماری اولادیں اچھا کیسے بننا ہے اس کے بغیر پھر ہم بھی اس سوچ سے امین اکیڈمی نے ایک تجربہ کیا کہ بچوں کو اللہ کے نبی سے جوڑ دیا جائے جو آئیڈیل ہوتا ہے آدمی اس کو فالو کرتا ہے آدمی خود ہو تو اس سے پیچھے چلتا جو آئیڈیل ہوتا ہے یہ ہمارے وہ میں گیا کراچی ابھی کراچی سے آیا کہتا سمجھا اس کے بعد یہاں سے سارے مغل لوگ اوپر این اے ڈی میں جنہوں نے ہاں اچھا کو بھی بڑا ریڈ ٹو سارا بے گا تو کیا اتنی ساری کا تو میں نے میرا یہ آپ نے کیسے بات کر رہا ہے آپ کو نہیں پتا میں نے بہت کمی سب سے بڑا فٹبالر ایسے پکڑاتا ہے اچھا وہ کون ہے آپ بھی جانتے ہیں میں تو خدا میں نے دیکھے ہیں میں بھی جانوں تو اس کا نام ہے میسی میں تو میسی کیا کر جانا میں میسی بننا نہیں جانا تو اس کا نام ہے میسی وہ ایسے بال کرتا تھا جیسے میں نے ایسے بتایا تو کیا ہوا کہ ایک بچے کے دماغ میں ایک کھلاڑی سما گیا اب وہ اس کو فالو کر رہا ہے ہم نے کیا کیا ہے ہم نے اولاد کو نصیحت سے بھرا ہے نبی کی زندگی کا دعوت کیا یہ کرو یہ نہیں کرو یہ کرو یہ نہیں کرو یہ نہیں کرنا یہ نہیں کرنا ادھر نہیں جانا ادھر نہیں جانا یہ نہیں دیکھنا وہ نہیں دیکھنا وہ نصیحتوں سے مارے ہوئے ہم اپنے بچے کو نبی کی زندگی نہیں بتاتے
نبی سے متاثر نہیں کرتا. تو پھر کوئی فلم ایکٹر کو فالو کر لیتا ہے, کوئی کھلاڑی کو, کوئی گانے والے کو, کوئی گانے والی کو. ہمارا جو دور تھا جب میں وہاں پڑتا تھا, غریب مراد محروم, اس کا ہیئر کٹ بڑا مشہور تھا, ہم سارے لوگ کرواتے تھے جا کر. عام کٹنگ ہو جاتی تھی 1 روپے اس زمانے میں, اور غریب مراد کرتا تھا 5 روپے. 5 روپے بڑی قدرت دی گئی اس کے لیے, تو وہ میں 5 روپے دے کے غریب مراد کٹ کروایا کرتا تھا. اور نہ باپ کے سامنے جانے کو جی چاہے کہ وہ تو ہم متبلا ایسے ایسے تو ایک ہی گنے بڑا ہے نا. میرا باپ بہت سخت, بہت سخت. تو اللہ کے ذہن میں بات آئی کہ اللہ کے نبی کو محبوب بنا دیا جائے. ایک دفعہ میں ہوں سفروں میں گزر گئے, سفر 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 کبھی ہر سفر کبھی فرق سفر کبھی ان کے در کبھی در بدر غمِ عاشقی تیرا شکریہ میں تمام تمام سے گزر گیا. کبھی راستوں میں تنہا کبھی ہوں غروب سہارا, میں جنوں کا ہم سفر ہوں میرا کوئی گھر نہیں ہے. جو 1971 میں بستر اٹھایا تو آج تک وہ چل سے چل چل سے چل. ایک اور میں میری کمر میں درد نہیں آیا, یہ 2 مہینے درد نہیں. چھٹی میں سارے فیملی کے بچے کرتے ہیں, تو فارغ مصروف آدمی فارغ ہو جائے تو اس کی تو موت ہوتی. میں نے ٹائم کیوں نہیں بلایا, میں نے سارے بچے اکٹھے کر لیے, 30-35 بچے اکٹھے ہو گئے. گاؤں میں آپ کو دین کی باتیں سنوں, اللہ نے سنانی شروع کی تو سنے آ گئے. کبھی کیمپس کرو بابا, بس کرو چاچا, تھوڑا میں آپ کو اپنے نبی کی کہانی سناؤں. سناؤ. تو میں نے اللہ کے نبی کی سیرت کو بیان کرنا شروع. 3 دن کے بعد یہ حال تھا کہ میرے آنے سے پہلے بچے جمع ہو چکے تھے کیا میں سنا, اور 1 گھنٹے کا روزانہ میں رکھا. 1 گھنٹے کے بعد میں کہتا باقی کر کہتا نہیں پڑا, تھوڑا پڑا تھوڑا پڑا. 1.5 گھنٹے کا مجھے کھینچ لیا. تو 1.5 مہینہ میں نے مسلسل ان کو اللہ کے نبی کی سیرت سنا. آخری دن میں نے اللہ کی نبی کی وفات کا ذکر کیا. جب آپ نے خوشی ہو تو میرا بھتیجا سنایا تو وہ روتے روتے اس کی پوچھنے لگا. ابھی اس کو تصور بھی نہیں کہ رسول کون ہوتا ہے کیا ہوتا ہے. 6 سال وہ ماں سے لپٹ گیا اور کہے ہمارے نبی فوت کیوں ہو گئے, میں نے تمہیں دیکھنا ہمارے نبی فوت کیوں ہو گئے, ہمارے نبی فوت کیوں ہو گئے. یہ کہے وہ بچہ اتنا رویا, اس نے سارے سب کو وہاں بلا دیا. یہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, اپنی فیملی میں دیکھا. تو اللہ تعالیٰ نے فضل فرمایا کہ تھوڑا سا تھوڑی سی کوشش کی کہ ہم اپنی نسل کو اپنے نبی کا تعارف کرائیں, اس میں پیپر نہ ہو, ٹیسٹ نہ ہو. کیونکہ جہاں پاس فیل آتا ہے, ایک بار میری یاد رکھتی, جہاں پاس فیل کا تصور ہوگا وہاں جذبات ختم ہو جائیں گے, چاہے قرآن پڑھاؤ چاہے سیرت پڑھاؤ. جہاں پاس ہونا ہے فیل ہو جائیں گے, پاس ہونا ہے فیل ہو جائیں گے. جہاں یہ تصور آئے گا وہاں جذبات کی دنیا ٹھنڈی اور عقل بیدار ہوگی, دل سو جائے گا. اور انسان کو جذبہ چلاتا ہے, عقل نہیں چلاتی. تو لہٰذا ایک ہی سوچا کہ یہ پاس فیل کا تصور نکال دیا جائے.
صدر کے بیوی کی سیرت کو پیش کریں۔ تو جو نئے آئے ہیں والدین پہلوں سے پوچھیں ان کے بچوں نے چند دنوں میں ان کے اندر کیسے تبدیلی ہے، ہم نے کوئی جادو نہیں کیا، صرف اللہ کے بیوی کی زندگی کو خوبصورت انداز میں پیش کرنے کی کوشش۔ وہ بچے اپنے آپ بدلتے گئے بدلتے گئے بدلتے گئے بدلتے گئے۔ چند دن پہلے ہم نے وہاں کیا تھا، چند دن بچے نے اللہ کے نبی کا بھولیا سنایا تو میرے آنسو نکل آئے۔ تو میں نے پھر مائک کو بتایا کہ اگر میں کسی بڑے سے بڑے علامہ سے کہوں اللہ کے نبی کا بھولیا بتاؤ، نہیں بتا سکے گا۔ جس 8-9 سال کے بچے نے اللہ کے نبی کا بھولیا بتایا کہ ہمارے نبی کیسے، وہ سمجھ گیا۔ تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم مل جل کر اس سفر کو شروع کریں کہ آپ ہمارا ساتھ ہیں، ہم آپ کا ساتھ ہیں، کہ ہم مرنے سے پہلے ایک ایسی نسل چھوڑ جائیں جو ہمارے لیے کچھ دعا کیا کر سکے، جو معاشرے میں اچھے فرد کے طور پر زندہ رہ سکے۔ تو میں نے ایک سورت کی چند آیات پڑھی تھی جس میں اللہ تعالیٰ نے اشارہ کر کے انسان کے سب سے اعلیٰ ہونے کا ذکر کیا ہے۔ چار چیزیں ہیں جو انسان کو سب سے اعلیٰ مقام پر پہنچاتی ہیں۔ اللہ نے چار چیزوں کی قسم کھائی، وہ تین انجیل، وہ زیتون، زیتون کی قسم، وہ طور سینی، طور سینا کی قسم، وہ ھذا البلد الامین، مکہ مکرمہ کی قسم۔ چار قسموں کے بعد لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہم نے انسان کو سب سے حسین، سب سے بہترین بنایا۔ میں اشارہ کر آپ لوگ قرآن دیکھتے رہے، میں آپ کو اشارہ کر رہا ہوں۔ انسان کے اعلیٰ بننے کے لیے چار قسمیں، دو غذا سے متعلق اور دو روحانی مقامات سے متعلق، زیتون اور انجیر۔ کیونکہ جسم پہلے بنتا ہے تو پہلے اس کا تذکرہ آیا، تو غذا یہ جسم اللہ کی امانت ہے، جیسے سموسے، پکوڑے، حلوے، پراٹھے، یہ ایسی فضولیات پھیلانا اس کے اوپر ظلم عظیم ہے، اس پر ستم اٹھانا۔ اللہ نے مفرد غذا کا ذکر کیا، اور ترین غذا کا ذکر کر کے ہمیں چارٹ دیا ہے کہ اپنی ماں باپ اپنے بچوں کو کھانا نہیں سکھاتے، کیا کھانا ہے، کیا نہیں کھانا ہے، کس وقت کھانا ہے، کتنا کھانا ہے، میرے نبی نے ہمیں سب کچھ بتایا۔ میں ایک ڈاکٹر کو طبی نبی سے سنا رہا تھا چارٹ کے، اللہ کے نبی کا چارٹ کیا تھا، تو کہنے لگا جو آدمی اس سے عمل کرے گا موت کے علاوہ اسے کچھ نہیں ہوگا، اسے موت کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا جو آدمی اس چارٹ کو پڑھنا کرے۔ پتی نے بس دے دوں غذا، بطور سینی مراد اللہ کے نامی، طور سینا سے پہلی کتاب خوات ہوتی، بلد امین پر قرآن ہوتا۔ تو جسم کو غذا ٹھیک پہنچے اور روح کو غذا ٹھیک پہنچے تو پھر انسان سب سے اعلیٰ درجے کی مخلوق۔ اور طور سینا سے اللہ نے ہمیں بے نیاز کر دیا کیونکہ تورات کو قرآن میں ڈال دیا، جب نبی نے فرمایا اللہ نے مجھے تورات کے بدلے میں سورت فاتحہ دے دی اور انجیل کے بدلے میں سورت مائدہ دے دی اور زبور کے بدلے میں میں آمین دے دی ہے اور باقی قرآن سے میری عزت ہے اور میری بڑائی ہے۔ تو بلد امین سے مراد ہے قرآن سے جڑنا، جو شخص قرآن سے جڑے گا، بڑی بڑی کتابیں پڑھ جاتے ہیں، قرآن کی ایک سطر نہیں پڑھتی، بڑی بڑی دنیا لے جاتی ہے۔ آج ایک اور مصر اور مولی میں اتنا فرق ہو گیا ہے کہ بڑے اللہ پی ایچ ڈی کو سورت فاتحہ کا ترجمہ نہیں آتا، قل ھو اللہ کا ترجمہ نہیں آتا، اور مولوی کو خوش اور بول کا ترجمہ نہیں آتا، ان کو تعریف کیا کرنا ہے، میں انہیں پوچھنا چاہتا ہے، وہ یہاں پریشان ہوتا ہے۔ اور اس کے بعد اے پی ایچ ڈی، اے پی ایچ ڈی، یہ کیا نے پیتا، یہ کیا نے پیتا، وہ کیا نے پیتا، وہ کیا نے پیتا، ادھر اچھا یاد تو سما کے میں تو کوئی نہیں ہوں۔ یہ پان عجیب سا بھاؤ پیدا ہو گیا ہے کہ اتنا کچھ پڑھ کے اسے اچھا یاد نہ آتی ہے نہ ترجمہ آتا ہے، اور بخاری شریف حافظ ہو کر اس کو کل اور کچھ کا درنا نہیں آتا ہے۔ یہ بڑا بہت بڑی کلیش پیدا ہو گئی۔
قرآن سے جڑنا ہر انسان کی پہلی ضرورت ہے. اگر میں قرآن سے نہیں جڑا میرا بچہ کیسے جڑے گا؟ اچھا قرآن سے نہیں جڑا گیا اسے انسانیت کہاں سے سمجھے گا؟ انسان کسے کہتے ہیں؟ یہ تو قرآن بتاتا ہے. قرآن کے بغیر ہم جانور ہیں. ہم میں اور جانور میں کوئی فرق نہیں. قرآن میرے اللہ کا علم ہے. تو
اس سے میاں نے پوچھا کیوں رو رہی ہو؟ تو انہوں نے پیپر آ کے کر دیا, ایک بچے کا پیپر. پیپر کا ایک سوال تھا کہ آپ کیا بننا چاہتے ہیں, لکھو آپ کیا بننا چاہتے ہیں. تو اس بچے نے لکھا تھا میں آئی فون بننا چاہتا ہوں, میں آئی فون بننا چاہتا ہوں کہ میری ماں مجھے توجہ کم دیتی ہے, آئی فون کو توجہ زیادہ دیتی ہے, اور میرا ابا اپنے فون سے زیادہ کھیل رہا ہے, مجھ سے کم کھیل رہا ہے. دونوں میرے ماں اور باپ مجھے بھی ٹائم دیتے, اپنے فون کو ٹائم دیتے, تو میں آئی فون بننا چاہتا ہوں. تو اس کی محنت کا تو روکوں گی اس ٹائم بھی کرتا ہوں کہ تیرے بیٹے کا ہے, اپنے بچے کا پیپر ہے. تو میرے نبی نے کائنات کی ذمہ داری اٹھائی اور ٹائم نکالا بچوں کے لیے, اور میرا بیٹا جھوٹ بھی بولنا سچ بولنا. اتنے میں آیا پیدل, سچ بولنا ہے جھوٹ نہیں بولنا, جو باپ نے کیا ہے یہ اس کے اندر ڈر جائے گا, نہیں جھوٹ بولا جا سکتا ہے. سات سال تک بچہ دیکھنے سے سیکھتا ہے, دیکھنے سے نہیں, پڑھنے سے نہیں, سننے سے نہیں, دیکھنے سے. اس سے میرے نبی نے فرمایا سات سال تک نماز بھی نہ پڑھو, سات سال تک نماز بھی مت پڑھو, اپنا ٹائم لو بوتھ دو, ٹائم لو بوتھ دو, صفات منتقل ہو. ہم 3 سال کے بچے کو اسکول ڈالتے ہیں, یہ ماؤں کا ظلم ہے, والدین کا ظلم ہے, 3 سال کے بچے کے کمر پہ بستر پڑا ہے. روتے ہوئے جاتے ہیں اور ماں باپ نے اور اولاد نے فاصلہ کر رکھا تھا, فاصلہ کر دیا. 11 سال عمر تھی جب مجھے لاہور لے گیا پڑھنے, میں اپنے ماں باپ سے اتنا دور ہوا کہ میں ساری زندگی محبت نہ کر سکا. تبلیغ میں لگنے کی وجہ سے اطاعت کی, فرما برداری کی, محبت ہی کر سکتا. اور میرا چھوٹا بھائی بڑی محبت بھی کرتا تھا, خدمت بھی کرتا تھا, میں خدمت کرتا تھا, محبت نہیں ہوتی تھی, میں اپنی کبھی کبھی بیگم سے کہتا تھا کیا کرنا کرتا ہے, نہیں ہوتا کہ میرے وہ سوئچ آف ہو گئے کہ میں 11 سال کی عمر میں ماں کی گود چاہتا تھا اور باپ کا سایہ چاہتا تھا, اور مجھے ہاسٹل میں پھینک دیا, بستر بھی ٹریٹ کرو, کپڑے بھی ٹریٹ کرو, روٹی بھی کھانا جاؤ. میں سنی تو میری وہ شاہی شاید بھج گئی, 3 سال ہونے کے بعد میرے دل سے سب کچھ نکل گیا, پر ہم 3 سال کے بچے کو بتا دیا. میرا جو درمیانہ بچہ تھا صبح اٹھ کے پہلا کام کرتا تھا, شرٹ پہن چھپاتا تھا, پتلون پہن چھپاتا تھا, بوٹ پہن چھپاتا تھا, اور بستہ پہن چھپاتا تھا. خود ماں نے کہا کہ میرے گھر کبھی بستہ سو دے, کبھی پتلون سو دے, کبھی کرتا سو دے, کبھی بوٹ. جب ہر چیز برآمد ہو جاتی تو اس کی لڑائی چھوٹ جاتی, میں نہیں جانتا, ماں سے چاہیے تھپڑ مارنا ہے, آج وہ ٹیچر تھپڑ مار رہے ہیں. تو اس بچے نے سارے سیل ہم اس کے ختم کر دیا. 7 سال تک تو میرا نبی کہتا نماز بھی نہ کرو, بس اپنی گود دو. جاپان میں 7 سال تک بچے کو پڑھایا نہیں جاتا, 3 سال میں لیتے ہیں, 4 سال اخلاق سکھاتے, قلم نہیں پڑھاتا, اخلاق سکھاتے. میں نے سویڈن میں پوچھا ہے, چھوٹے جو مسلم تھے, میں کہا تمہارے باپ کو نہیں ہوتے, تمہاری ماں فارغ نہیں ہوتی جاب کے اندر, تو تمہیں یہ آداب کون سکھاتا ہے زندگی, کہاں سے سیکھ؟ اسکول سیکھا. ہمارے تعلیم ادارے ہمارے تو کاروباری ادارے, ہمارا ڈاکٹر معلومات کے ساتھ بزنس مین ڈاکٹر نہیں ہے, الا ایجاد کر جائے گا. ہمارے تعلیمی ادارے یہ حفیظ سینٹر ہے, یہ اسکول نہیں ہے, یہ کاروباری سینٹر ہے. یہاں بچے کی تعلیم مسئلہ نہیں ہے, کمانا مسئلہ ہے کہ پیسہ آنا چاہیے ٹرانسفر کر دیا. میرے نبی نے بنیاد بتایا کہ نسل کو اٹھایا کیسے جاتا ہے. سب سے پہلی بنیاد محبت کے لیے, محبت کے لیے, محبت کے لیے, محبت کے لیے سب سے پہلی بنیاد. پہلا جھوٹ ماں باپ سکھاتا ہے سختی کی وجہ سے, پہلا جھوٹ ٹیچر سکھاتا ہے سختی کی وجہ سے, چوتھی جماعت میں پرائمری اپنے گاؤں میں ماسٹر شفیع محمد تھوڑے سافٹ ڈنڈے مار مار پڑھائی کر رہے تھے, حساب سلیٹ پہ لکھایا ہے, دسمبر کا مہینہ, اب مجھے نہیں آتا تھا, اب میں بیٹھا تھا 13 نمبر پر, 7 پیچھے تھے, 12 آگے تھے. پہلے بچے کی سلیٹ دیتی فیلڈ میں, مار
کم پاس ہے مر جا رہا ہے تو میں نے آج تیری کہہ رہی تو میں نے اس کو حل کرنا چھوڑ دیا بچنے کے راستے سوچنے لگا تو میں سوتا تو کہ نہیں بچا دوسرا لڑکا نہیں آیا تیسرا لڑکا نہیں آیا اور میں نے اسی نے تو اب مجھے خیال ہے ہماری تہذیب کی رشوت میں ثقافت کی کہ تم کا ملاقے کی ذمہ دار ہے ہمارے والد اپنی سعادت کے طور پر سال کے گندم چاول گھی شکر آم کنو مرغے جو کچھ ہمارے زمینوں سے نکلتا تھا وہ استادوں کو گفٹ کیا جاتا تھا اب میں زور میں پڑ گیا کہ شاید گفٹ رکھا ہوں استاد کے وہ کوئی نہیں کوئی کنو کچھ مارتے بھی کچھ جس وقت ہم ہو گئے کڑکوں کوئی نہیں اب میں کیا کروں پورے شام بیٹھا ہوا مجھے جہاں کیا ہے نچے کھڑے میں گیا میں تو استاد جی ابھی دو لڑکے پیچھے رہ گئے تھے دو لڑکے اور اب تیسرے میری باری آئی تو میں سوال کا حل نہیں کرا میں آج تک کوئی جھوٹ کو یاد کرتا ہوں اور ماسٹر سٹی کے ڈنڈے کو یاد کرتا ہوں پھر اس کے ڈنڈے نے مجھے جھوٹ کو اٹھایا کوئی کسی سے بھی نہیں کہا تھا لیکن کیونکہ چلے ترتیب چل رہی تھی تو وہ مرشن میرا کام کر رہی ہیں میں سوتے ہیں تو بچا رہی ہیں میرے اندر جھوٹ آ گیا ماں باپ کی شدت استاد کی شدت بچے کو جھوٹ کو مجبور کر دے اور میرے نبی نے فرمایا میرا امت کی ہر گناہ کر سکتا ہے دو نہیں کر سکتا ہر گناہ کر سکتا ہے دو نہیں کر سکتا ہر گناہ کر سکتا ہے دو نہیں کر سکتا آپ نے دلی کی تو بھگوانا تین دفعہ دوہرا میرا امت کی ہر گناہ کر سکتا ہے کیونکہ بشر ہے